بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں ملک حسن رزاق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم ٹی وی نیوز. جی ناظرین, آپ کو لیے چلتے ہیں آج کی خبروں کی جانب, جہاں ہمارے نمائندہ آپ کو تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کرتے ہیں. خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے, جہاں پر ہمارے نمائندہ ریاض الرحمان قریشی کی رپورٹ کے مطابق الزہرا ہیلتھ فاؤنڈیشن کے جنرل سیکرٹری محمد افاق صدیقی نے کہا ہے کہ اس مہنگائی کے دور میں غریب اور مستحقین کو دو وقت کا کھانا کھانا مشکل پڑتا ہے. اسی سوچ کو آگے بڑھاتے ہوئے الزہرا ہیلتھ فاؤنڈیشن کے جنرل سیکرٹری محمد افاق صدیقی نے کام کا بیڑا اٹھایا اور کراچی جیسے پسماندہ علاقے سرجانی ٹاؤن خدا کی بستی میں روزانہ کی بنیاد پر دال چاول فری دینے کا اہتمام کرتے ہوئے لنگر خانے کا افتتاح کیا, جس میں کثیر تعداد میں لوگوں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا. اور ساتھ میں تمام فلاحی ادارے سے یہ بھی کہا کہ تیزی سے بڑھتی ہوئی مہنگائی کے اس دور میں ان غریب اور نادار لوگوں کا بھی خیال رکھا جائے, تاکہ انہیں دو وقت کی روٹی میسر ہو سکے.